الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، یہ بھی پارہ نمبر 7 آیت نمبر 103 کا عمل ہے. ٹھیک ہے، پارہ نمبر 7 آیت نمبر 103. لا تدریکوہ، یہاں سے لے کے الخیر. دیکھیں یہ یہاں سے پہلے پہلے لفظ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، یہ دونوں آپ نے وہاں سے دیکھ کر تو شروع کرنی ہے. ٹھیک ہے، مکمل آپ پڑھ کر آپ اس آیات کی جو زکوٰۃ ہے وہ عطا کریں گے. ٹھیک ہے نا، طریقہ اس کا پہلے والے عمل کی ہی طرح ہے. ٹھیک ہے، وہ آپ طریقہ اختیار کریں گے، پرہیز جمالی اختیار کر کے اس عمل کی زکوٰۃ ادا کر جو ہے آپ کریں گے. کم از کم اس عمل کو 3000 مرتبہ 19 یوم تک پڑھیں گے، 3000 مرتبہ 19 دن تک آپ پڑھیں گے. اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھیں گے. کسی جو ہے کھانے کے اوپر یا کسی مٹھائی کے اوپر آیات مبارکہ کی زکوٰۃ وغیرہ جب آپ دے لیں تو مٹھائی منگوا کر دعا کروا کے خود بھی کھائیں اور بچوں میں بھی تقسیم کریں. ٹھیک ہے نا، تو آپ اس آیت کے جو عامل بن چکے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ زکوٰۃ ادا کرتے ہو 3 بار یہ روزانہ اس آیات کو ورد میں لازمن رکھیے گا تاکہ عمل آپ کے قابو میں رہے اور مبتلین آپ سے دور نہ ہو جائیں. جب بھی آپ کو حاضرات کی ضرورت پیش آئے تو اس آیات مبارک کو، ٹھیک ہے، 19 مرتبہ پڑھ کر آپ پاکیزہ شیشے کے اوپر دم کر کے اس کے اوپر خوشبو پہلے لگائیں، پھر اس کے اوپر دائرہ بنا کر حاضراتی سیاہی لگائیں اور دم کر کے کسی جو بڑے آدمی اور مطلب کہ کسی اگر بچے کے اوپر کروانا چاہتے ہیں تو بچے پہ، خود پر کرنا چاہتے ہیں تو خود اپنے اوپر پھونک ماریں، شیشے کے اوپر پھونک ماریں، پانی پہ کروانا چاہتے ہیں تو پانی پہ پھونک ماریں، بچے پہ پھونک ماریں، بڑے پہ پھونک ماریں یا پھر اپنے پر. ٹھیک ہے، کسی طرح بھی آپ حاضرت کروانا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. حاضرت بغیر زکوٰۃ کی بھی کام کرتی ہے. ٹھیک ہے نا، درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھ کے آپ مطلب کہ بچے کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ غور سے دیکھیں. ٹھیک ہے، نقش میں بھی دکھا سکتے ہیں اور ویسے شیشے کے اوپر، انڈے کے اوپر، پانی کے اوپر، ناخن کے اوپر، ہتھیلی کے اوپر، آپ کسی بھی طریقے کا استعمال آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے تمام معلومات آپ کو 100% درست مطلب کہ ملتی ہیں. اس حاضری کو دیکھیں، میں نے جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا، آپ خود بھی دیکھ سکتے ہو. ٹھیک ہے، نقش کے سیاہ خانے میں اپنا جو ذہن میں مقصد ہے اس کو رکھ کر آپ نے دیکھنا شروع کرنا ہے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہاں پر حاضری ہونا شروع ہو جائے گی. سیاہ خانے میں جب روشنی نظر آئے یا نور کا حالہ نظر آئے تو حاضرات کرنا شروع کریں. تو اس حاضری کو آپ چھوٹے بڑے بآسانی ہر کسی کے اوپر کروا سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، چراغ کی لو یعنی دیے کی لو پر بھی کروا سکتے ہیں، انگوٹھے پر بھی کروا سکتے ہیں، شیشے پر، انڈے پر، ہر جگہ طرح سے کروا سکتے ہیں. یہ آپ کی مرضی کے اوپر ہے. ٹھیک ہے نا، اسی کے لیے اجازت چاہتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.